اس کی ردیف ہے آپ کے شہر میں جی. اگر آپ لوگ جہاں بھی مجھے سنیں اگر آپ کے شہر میں کہیں گے شیلش تو بہت اچھی لگے گی. جی اور ہر شہر میں کہیں گے آپ کے شہر میں انشاءاللہ. جی انشاءاللہ. توڑ کر ہر قسم آپ کے شہر میں, توڑ کر ہر قسم آپ کے شہر میں, آ گئے آج ہم آپ کے شہر میں, آ گئے آج ہم آپ کے شہر میں, ایک نہ ایک دن ملاقات ہو جائے گی, ایک نہ ایک دن ملاقات ہو جائے گی, آتے رہتے ہیں ہم آپ کے شہر میں, آتے رہتے ہیں ہم آپ کے شہر میں, جو میرے آنسوؤں کا لکھا پڑھ سکیں, جو میرے آنسوؤں کا لکھا پڑھ سکیں, لوگ ایسے ہیں کم آپ کے شہر میں, لوگ ایسے ہیں کم آپ کے شہر میں. دیکھیے گا یہ شعر سناتی ہوں. جی. شہر یہ آپ کا ہے ہمارا نہیں, شہر ہے آپ کا ہے ہمارا نہیں, بھول جاتے ہیں ہم آپ کے شہر میں, آپ کے شہر میں. اور یہ شعر میرا پسندیدہ, 35 سال منچوں پر ہو گئے ہیں لیکن بڈمبنا کیا ہے جی. ایسے ویسے کئی دیکھتے دیکھتے, ایسے ویسے کئی دیکھتے دیکھتے, ہو گئے محترم آپ کے شہر میں. کیا بات ہے, بہت بڑی بات ہے, بہت اچھا. آپ کے شہر میں. اور انجم کا یہ شعر میں اپنے چھوٹے بھائی جی بے شک دل سے مانتی ہوں اور ایک آواز پر حاضر ہوتی ہوں. بالکل. آپ اتنی محبت کریں گے اگر, آپ اتنی محبت کریں گے اگر, مر ہی جائیں گے. کیا بات ہے بھائی. آپ کے شہر میں مر ہی جائیں گے ہم, آپ کے شہر میں. کیا بات ہے. مر ہی جائیں گے ہم آپ کے شہر میں. ہو کے وہ رہ گیا آپ کے شہر کا. اچھا, ہو کے وہ رہ گیا آپ کے شہر کا. ہو کے وہ رہ گیا آپ کے شہر کا, جس نے رکھا قدم آپ کے شہر میں, جس نے رکھا قدم آپ کے شہر میں. اور سن لو جی, یہ تمنا ہے انجم چلیں گے کبھی, یہ تمنا ہے انجم چلیں گے کبھی, یہ تمنا ہے انجم چلیں گے کبھی, آپ کے ساتھ ہم آپ کے شہر میں, آپ کے ساتھ ہم آپ کے شہر. ایسے کہاں جا سکتے ہیں.